अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट निमरा मलिक और आप देख रहे हैं देसी टीवी USA। और इस वक्त हमारे साथ एक बहुत ही मशहूर सियासी और समाजी शख्सियत मौजूद हैं जो कि किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। इनका तारुफ करवाती चलूँ मोहम्मद वहीद राजा साहब, जो कि गेहवारा डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी के चेयरमैन साहब और इंसाफ ताजर ट्रेड के प्रेसिडेंट और PTI के सीनियर मेंबर भी हैं। तो आज हम करेंगे इनसे सियासत से मुतल्लिक सवालात और जानेंगे इनसे कि इनकी आजकल की सरगर्मियाँ क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर? जी आपकी दुआएं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, मैं आपसे पहले तो ये शुक्रिया अदा आपका करना चाहूँगी कि आपने हमारे व्यूवर्स, हमारे देसी टीवी USA के चैनल को अपना इतना कीमती टाइम दिया। हाँ, मैं खुसूसन अपने तमाम देसी टीवी चैनल की टीम का, कैमरामैन जो कैमरे के पीछे भी या दीगर दोस्त और आपका भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने इंतहाई कीमती टाइम से मुझे टाइम दिया और मुझे ये मौका दिया कि मैं चैनल पे बात कर सकूँ। जी सर, बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, मैं आपसे चूँकि गेहवारा डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी के चेयरमैन हैं, तो इस बस ये चेयरमैन मैं आपसे ये सवाल करना चाहती हूँ कि आपकी उनमें क्या सरगर्मियाँ अंजाम दी, क्या खिदमत हैं आपकी, खिदमत खल्क के लिए आपकी मतलब वहाँ पे क्या रोल है? आज ही गेहवारा में जो हमारा एक रोल है, एक हमारी बेटी होती है, उसके एज ए चेयरमैन गेहवारा में मैं रोल अपना अदा कर रहा हूँ। हमारी टीम का हिस्सा हमारे डायरेक्टर हैं शायद राना साहब और डिप्टी डायरेक्टर हमारे मिर्ज़ा अकरम साहब हैं, हमारी सुपरिटेंडेंट नीला हमीद और हमारी वहाँ बड़ी टीम है जो मेरे साथ काम कर रही है या जिनके साथ मैं काम कर रहा हूँ। हमारे सूबाई मिनिस्टर हैं अपना यावर बुखारी साहब, तो बड़े ग्रेट आदमी हैं। तो हम इस गेहवारा बैतुल माल और ये हमारे सोशल वेलफेयर का गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का इदारा है, तो उसके एज ए मुझे एडवाइजरी कमेटी के चेयरमैन बनाया गया। तो जहाँ जो मेरा इदारा है वहाँ पर बच्चों का उनकी तालीम, तरबियत, यतीम, बेसहारा, सहारा तो सबको खुदा का है, लेकिन इस दुनिया की बात कर रहा हूँ कि उनकी तालीम, तरबियत, परवरिश खुदा की ज़ात के बाद हम लोग मिलके डोनर्स के साथ मिलके हम उनको बेहतर से बेहतर इस पाकिस्तान का अच्छा शहर बनाने की कोशिश करते हैं। माशाल्लाह सर, बहुत अच्छी बात है। तो चूँकि आप इंसाफ ताजर ट्रेड के प्रेसिडेंट भी हैं, तो मुझे ज़रा उससे रिलेटेड बताएं कि ये महकमा जो है इसमें मतलब क्या खिदमत आप सर अंजाम दे रहे हैं, तो ये हमारी जो आवाम है उसके लिए इनमें क्या बेनिफिट्स हैं? बात यह है कि जो ट्रेड विंग है हमारा वो ताजरों का है और डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी का मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी हूँ। और ताजर हमारा इस टाइम बहुत बुरी तरह पिस रहा है और उसकी वजह यह है कि कुछ कोरोना और कुछ ऐसे हालात से गुजर है कि ताजर इस टाइम सबसे ज़्यादा अगर परेशान है तो वो ताजर है। जी बिल्कुल। और ताजर एक ऐसी कि पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर दिया गया हालात और वक्त ने। हुकूमत वक्त ने उसके साथ ताउन हो सकता है कर रहे हैं, लेकिन हमें लॉकडाउन और जो उसके अंदर छुट्टियाँ आ रही हैं तो इसकी वजह से ताजर को बहुत कमज़ोर कर दिया गया। तो मैं एज ए ट्रेडिंग ताजर के एज ए नुमाइंदा भी हूँ और ख़ुद भी एक ताजर हूँ और मैं ताजर की दर्द को, परेशानी को मुश्किल इसलिए समझता हूँ कि मैं खुद उसका हिस्सा हूँ। तो ये ट्रेड विंग हमारा होता है कि हमारे जो ताजरों के मसाइल होते हैं हम इंतज़ामिया से वो डिप्टी कमिश्नर साहब हो, कमिश्नर साहब हो या हमारे पंजाब लेवल के जो मिनिस्टर सेक्रेटरीज हम उनसे डिस्कस करके इन मसाइल को हल करते हैं। या ताजरों में कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम होती है तो हम उनको बैक सुलह सफाई के लिए हमारा ट्रेड विंग के जो है नुमाइंदा होने के नाते खिदमत खल्क क्या लें आप। अच्छा, चूँकि सर आप जो हैं आप एक माशाल्लाह से सियासी और पॉलिटिक फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आजकल जो कैंट में इलेक्शन हो रहे हैं, तो आपका इस बारे में इसमें आपकी क्या सरगर्मियाँ हैं? जो कैंट के इलेक्शन है उसमें जो हमारे PTI के हम उनकी कैंपेन चला रहे हैं और अपनी जमात के लिए एज ए कारकुन, एज ए वर्कर हम काम कर रहे हैं और कोशिश पूरी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंटोनमेंट में अपनी मेजॉरिटी लेके आए,
क्योंकि प्रेसिडेंट तो ऑलरेडी पाकिस्तान आर्मी का होता है कंट्रोलमेंट में, जो वाइस प्रेसिडेंट हो वो हमारा पीटीआई का और हमारी मेजोरिटी हो, कि अच्छे तरीके से हम इस इलाके की कैंप की बुनियादों को मजबूत करके आवाम के काम कर सकें। और यही काम कल आने वाले इलेक्शन में हमारे लिए हमारा सरमाया और हमारा सासा होंगे, और एक मजबूत पाकिस्तान, एक नया पाकिस्तान, और खान साहब का, खान इमरान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का जो ख्वाब है वो पूरा करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा सर, मेरा एक छोटा सा सवाल है, इफ़ यू डोंट माइंड, तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहती हूँ कि मैंने सुना कि आप पहले जो थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग में थे, तो आपने नवाज शरीफ साहब की पार्टी छोड़ के तो आपने खान साहब की पार्टी को क्यों सपोर्ट किया, क्यों ज्वाइन किया, आखिर क्या वजह क्या थी? ये 85 में जब मैं जॉइंट सेक्रेटरी था इसका पंजाब का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग उस टाइम थी, नून और वो और मामलात नहीं थे, एक दौर में आके जडेजा साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे, तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एक कैंपेन चलाई और एक मामला हुआ, एक प्रॉब्लम आई बीच में, उसको मैं यहाँ डिस्कस नहीं कर सकता, वो एक सीक्रेट चीज़ है। तो जडेजा साहब दौर को डिज़ाल्व करा दी गया, हमारे मरहूम ज़िया-उल हक साहब उस टाइम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और चीफ ऑफ आर्मी साहब भी थे, तो हमने 88 में नून लीग को छोड़ा तो जडेजा साहब के साथ रहे और जडेजा साहब के साथ चलते आए। वो एक मुखलस, दयानतदार, ईमानदार और शरीफ इंसान था, और पाकिस्तान के अच्छे प्राइम मिनिस्टर में इसका नाम था मोहम्मद खान जनेजो का। तो हमने 88 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को छोड़ दिया था कि मियां साहब के अंदर ये बहुत बड़ी खूबी है कि उनका जो भी मौसम होता है वो उसी को एक वक्त आता है उसको बस मैं उसके बारे में यही कहूँगा कि ये उनकी उसके ऊपर मेहरबानी करते हैं। जडेजा साहब के साथ भी किया, फिर ज़िया-उल हक की फैमिली थी, ज़िया-उल हक की फैमिली के साथ भी, इजाज़ुल हक नवाज़ुल हक साहब के साथ भी, वो ज़िया-उल हक लीग बन गई हमारी जडेजा लीग। मियां साहब ने अपनी जमात को आज भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग की नाकामी की वजह मियां साहब की हर तरफी ज़िद्दी शख्सियत, उन्होंने जमात को वहाँ खड़ा कर दिया। मेरा तो खैर उनसे नहीं था, फिर हमारी जडेजा साहब की डेथ के बाद जो शहजाद साहब ने उसकी बागडोर संभाली, काफ लीग बनी, तो मुशर्रफ साहब के दौर में फिर हम उससे फिर हमारे मेरे बड़े भाई भी हैं, हमारी फैमिली रिलेशन भी है, उसके अलावा मेरे लीडर भी है, कायद भी हैं मोहम्मद बिशारत राय साहब, उन्होंने तहरीक इंसाफ में शमूलियत की परवेज़ राय साहब की मशावरत के साथ, जो आज पंजाब असेंबली के स्पीकर हैं। तो फिर हम सब पीटीआई में आए, तो हमने बड़े में यहाँ से यही इसी इलाके से, इस हल्के से हमने इलेक्शन जीता। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मजबूत तरीन कैंडिडेट रावलपिंडी का, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को यहाँ पर सपोर्ट करने वाली शख्सियत वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मिनिस्टर है, पंजाब के मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट एंड मिनिस्टर फॉर लॉ मोहम्मद बिशारत राय साहब। उन्होंने जमात के लिए अनथक मेहनत की और कर रहे हैं। वो दो यहाँ बैठते हैं और बाकी के दिन तो वहाँ लाहौर में होते हैं, यहाँ राजा नासिर साहब है वो देखते हैं, यानी कि एक पार्टी का सासा कह लें उनको। अच्छा सर, चूँकि अभी जो है कश्मीर से माशाल्लाह से बहुत अच्छे वोटिंग पीटीआई को मिली, तो पीटीआई वहाँ से जीत चुकी है, तो मैं आपसे ये मतलब एक सवाल है मेरा कि सुनने में ये आया कि जो पीटीआई है उन्होंने जो है डब्बे एक्सचेंज किए हैं, कि इसमें चीटिंग की है, तो क्या ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, इसमें कितनी हकीकत है या फिर इनको बदनाम किया जा रहा है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया आपका। ये असल में ये ऐसी बातें हैं, ये हवाई बातें हैं, क्या जो ये इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। अब मुझे ये बताइए कि क्या एक बैलेट बॉक्स, आप भी कैंडिडेट है, मैं भी कैंडिडेट हूँ, आपका बैलेट बॉक्स जिसमें 1000 वोट है, मेरे में 200 वोटे है, मैं उधर करके आपको इधर ले लूँगा, क्या आप सो रहे, आप इलेक्शन नहीं लड़ रहे? ये टोटली इल्ज़ाम तराशी है। देखिए आज नून लीग का वहाँ क्या रहा कर वहाँ पर उनकी वोटों का क्या असर हुआ? पीपल पार्टी ने वहाँ पर अपने कैंडिडेट ज़्यादा विन किए, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? ये हर जमात जो हार जाती है उसका ये एलिगेशन होता है कि डब्बे चेंज हो गए हैं, वोटें चेंज हो गई है, ये जस्ट गलत दिल की तसल्ली के लिए ख्यालत है, बाकी कुछ। अच्छा, मतलब आप हमारे व्यूवर्स को बताएं कि ये सिर्फ इल्ज़ामात लगाए जाते हैं क्योंकि वो जीत नहीं सके, तो उन्होंने कहा चलो ऐसे इनको बदनाम करते हैं।
جی ایسے دیکھیں، یہ میں یہ بات بڑی کلیئر سی کہوں گا، یہ الزامات لگانا تو چھوٹی بات ہے، یہ تو وہ ایک مثال ہے کہ سیانی بلی کھما نوچے، یہ وہ سیاست کی جا رہی ہے۔ اب دیکھیے پاکستان میں آزاد کشمیر کی آج تک جب سے میں نے دیکھا ہے، جو اقتدار میں پاکستان میں پارٹی ہوگی وہاں کی کشمیر کی میجورٹی اسی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، وہ ان کی سوچ ہے، مجبوری ہے یا ضرورت ہوتی ہے، وہی پارٹی بات جیتتی ہے۔ پیپل پارٹی یہاں تھی تو پیپل پارٹی اقتدار تھا اے جے کے میں، اپنا نون لیگ تھی وہاں اقتدار ان کا تھا، آج پی ٹی اے اقتدار ان کو ملا۔ یہ کوئی دھاندلی، یہ باتیں ہیں خالی، یہ پریکٹیکلی چیز ہوتی ہے۔ یہ اے جے کے کی لوگ، آزاد کشمیر کے لوگوں کا فیصلہ ہے، یہ نہ خان صاحب کا فیصلہ ہے نہ کسی اور کا۔ مریم صاحبہ نے وہاں پر جو جلسے کیے، مریم ہماری بہن یہ بیٹی کی جگہ ہے، ہم یہ بات نہیں کہتے ان کے اوپر الزام تراشی لگاتے، لیکن وہاں بلاول نے جا کے جلسے کیے، آج پیپل پارٹی ووٹیں لے گی یا پاکستان تحریک انصاف نے لی ہے، تو کیا بلاول نے بھی داخلی کی ہے؟ نو، یہ پبلک کی چوائس تھی، پبلک کا فیصلہ تھا، پیپل آف اے جے کے کا فیصلہ تھا، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو کامیاب کیا۔ اور وہاں ہمارے بیرسٹر سلطان صاحب کی محنت، دیگر دوستوں کی محنت تھی، پڑھے لکھے لوگ، میچور لوگ۔ آج جو پرائم منسٹر وہاں پر بنائے گئے وہ انتہائی ایماندار، ڈیسنٹ پرسنالٹی ہے اور بڑا نارمل سی شخصیت ہے، وہ کوئی بہت بڑے جگیردار یا لینڈ لارڈ نہیں ہے۔ خان صاحب نے وہی لوگ اٹھا کر گئے جو محنت کرنے والے ہیں۔ یہ ٹوٹل الزام تراشی، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ بہت اچھا ماشاءاللہ سے آپ نے اس کو ایکسپلین کیا، تو ہمارے جو ویورز ہیں ان کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ لائک وہ جیت نہیں سکے تو اس لیے انہوں نے الزام تراشی کی۔ اور آپ کو پولیٹکس میں اتنا عرصہ ہو گیا تو آپ کی کیسی لائف گزری، اس میں کیا گڈ اینڈ بیڈ ایکسپیرینس رہے، آپ ہمارے ویورز دیسی ٹی وی یو ایس اے کے ویورز کے ساتھ شیئر کریں۔ دیکھیے، اگر آپ نے جذبہ خدمت کے ساتھ کام کرنا ہے تو گڈ لائف۔ لوگوں کے مسائل کیا ہے، جھگڑا ہو گیا، تھانے میں بند ہو گیا، اس کو چھڑا دینا ہے۔ کسی کی یہاں پر ہماری سیاست کہا تھا کہ نالیاں نہیں بنی، گلی نہیں بنی، ٹھیک ہے، ہمارے ایم این اے کہا تھا کہ یہ کام نہیں ہے، ہمارے ایم این اے تک یہی ہوتا ہے جی ہماری گلی بنوا دو، نالی ٹھیک کروا دو، بچہ تھانے میں ہے اس کو چھڑوا دو، اس کو بند۔ بیسیکلی سیاست ایک خدمت ہے۔ جب تجارت بن جائے گی تو وہ سیاست نہیں رہے گی، بیسیکلی وہ ٹوٹل تجارت ہو جائے گی۔ اور جب ایسی تجارت کی جاتی ہے قوموں کے ساتھ، پھر ان قوموں پہ سوال آتا ہے کہ جیسی آپ کی، آپ دیکھیں، آپ جب آپ خود درست نہیں ہیں تو پھر آپ پہ حکمران ایسے آتے ہیں، تو آپ کسی کو ایلیگیشن نہ دیں۔ میں ایک بات جانتا ہوں کہ میں اپنے گرفان میں دیکھوں، مجھے لیفٹ رائٹ کسی کے اڑوس پڑوس میں جھانکنے کی ضرورت، ہم لوگ سب اپنا احتساب شروع کر دیں۔ اور سیاست ایک خدمت ہے، ایک عبادت ہے۔ یہ سیاست کا جو عنصر ہے، آپ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور دیکھ لیں، اور انصاف کا جو علم بلند ہوا وہ حضرت عمر فاروق کا دور دیکھ لیں۔ اگر پاکستان اسلام کی بات کرتے ہیں ہم لوگ تو پھر شہداء کربلا کا دور دیکھ لیں، وہاں پر نذرانے جانوں کے دیے گئے۔ تو پھر پاکستان نے اسلام، آج اسلام کی قلعہ پاکستان ہے، دنیا کی واحد ایک کنٹری ہے جس کو پاکستان کہا جاتا ہے، وہ لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا ہے۔ حتیٰ کہ مکہ شریف میں خدا کا گھر ہے، خانہ خدا ہے، مدینہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے، روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لیکن پاکستان ایک واحد ممالک ہے، وہ تا قیامت رہے گا انشاءاللہ۔ یہ لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا ہے اور پاکستان رہے گا تا قیامت زندہ رہے گا انشاءاللہ سر۔ پاکستان زندہ باد۔ اور کیونکہ ہمارے شو کا وقت ختم ہو گیا تو جانے سے پہلے میں آپ سے ایک لاسٹ میسیج ہے جو ہماری یوتھ کو آپ دیں، کیونکہ بطور پاکستانی ہم سب پاکستانیوں کا حق ہے ووٹ دینے کا، تو ووٹ کا صحیح انتخاب کیسے کریں، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا یہ لیڈر ہمارے حق میں بہتر ہے؟ بس یہ لاسٹ میسیج آپ ہمارے دیسی ٹی وی یو ایس اے کے ویورز کو دیں۔ ہاں جی، دیکھیں ہماری یوتھ ایک بہت بڑا اثاثہ ہے، اور ہر ملک کی یوتھ ملک کا ایک اثاثہ ہے۔ بیسیکلی میرے علاقے سے جو ایم پی یا ایم این اے، ہم بنیادی طور پر اس کو جانتے ہیں، کونسلر ہے ہم اس کو جانتے ہیں،
ہمیں یہ چوائس کرنی ہے کہ سنسیئر کون ہے, بالکل کریکٹ کون ہے, مخلص کون ہے. تو پھر ہم فیصلہ کرتے ہوئے برادری کو نہ دیکھیں, ہم فیصلہ کرتے ہوئے یہ نہ دیکھیں کہ یہ کون ہے, ہم اس کو کامیاب کریں جو مخلص ہے, دیانتدار ہے, ایماندار ہے. 4 کینڈیڈیٹ ہیں, 10 کینڈیڈیٹ ہیں, ان میں سے ایک چوز کر لیں تو پاکستان بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. سر یہ جو چیئرمین بیٹھے ہوتے ہیں, اب یہ بیچ میں کیا کرپشن کر رہے ہیں, کیا عوام کے ساتھ کس طرح آ رہے ہیں, یہ تو نہیں نہ پتا خان صاحب کو. تو کیا یہ جو عوام کی آواز ہے, کیا یہ خان صاحب تک وہ پہنچاتے ہیں؟ کیونکہ بہت سی عوام کہیں پہ پانی کا مسئلہ ہے, کہیں بجلی کا مسئلہ ہے, کہیں سیوریج کا مسئلہ ہے, ٹھیک ہے, تو یہ سارے مسئلے مسائل عوام نے تو بتانے اپنے چیئرمین صاحب کو. تو کیا وہ چیئرمین صاحب ان کی نہیں سنتا؟ جب اس کو الیکشن نزدیک ہوتے ہیں, اس نے ووٹ لینا ہوتا ہے, وہ چلا جاتا ہے, گلیاں بنوا دیتا ہے, سارے مسئلے حل کر دیتا ہے. لیکن جب اس کو ووٹ مل جاتا ہے, مطلب پورا ہو جاتا ہے, تو بھائی عوام کوئی نہیں پوچھتا عوام کو. یہ میں نے خود عوام کے اندر جا کے ان سے موقف لیا ہے. تو اس کے بعد میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو چیئرمین صاحب تک ساری باتیں جاتی ہیں, تو کیا یہ آگے خان صاحب تک باتیں جاتی ہیں تو اس کے باوجود وہ کوئی ایکشن نہیں لیتے, یا خان صاحب تک یہ بات جاتی ہی نہیں ہے؟ ہاں بہت شکریہ آپ کا. اس پہ میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں, میں علاقے کا, اگر میں اس علاقے سے الیکشن جیتا ہوں, میں چیئرمین, ہماری جو عوام ہے نا, وہ ابھی جس ورڈ ایک ریوڑ بنی ہوئی ہے. جیسے ایک بھیڑ چلتی ہے, اس کے پیچھے بھیڑ کی طرح چل پڑتے ہیں. ہم جب ایک قوم بن گئے, میں نے ووٹیں لی ہیں, میرا گھر بھی اسی علاقے میں, کیا میرے گھر کا گھیراؤ نہیں ہو سکتا؟ میرا ایک گھر ہے, میں ایک کینڈیڈیٹ تھا, میں نے ووٹیں لی, میں نے وعدے کیے, کیا 200 بندہ جب میرے گھر کا گھیراؤ کرے گا تو میرے گھر کا گھیراؤ ہوگا, یا میرے آفس کا گھیراؤ ہوگا, میری گاڑی کا, کیا میں کام نہیں کروں گا؟ پھر وہ بات میڈیا جب اچھالے گا, میڈیا آگے لے اچھالنے سے بڑھ وہ پازیٹیو بات کرے گا ہمارا میڈیا, تو کیا یہ پرائم منسٹر آف پاکستان تک نہیں جائے گی؟ شور جائے گی. یہ آپ کو بات نہیں ہے, آپ تو اتنی سی ویڈیو کلپ آپ اپنا, ابھی ایک لاہور میں ایک واقعہ ہوا, ایک چھوٹی سی ویڈیو سے پورے پاکستان میں پرائم منسٹر آف پاکستان تک, سی ایم تک, آئی جی پنجاب اس پہ کھڑے ہو گئے. بات یہ ہے کہ ہم اپنی زبان کو بند رکھنے کی بجائے اپنے اندر جرأت, ہمت پیدا کریں اور اس کا گریبان پکڑیں کہ آپ نے کل تجھے ووٹیں دی ہیں. تو ہم جب قوم ہی نہیں بن رہے, ابھی تک تو ہم قوم ہی نہیں بن پائے. آپ یقین کریں, میں یہ آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ ہم قوم نہیں بن پا رہے. جب ہم قوم بن گئے, کسی منسٹر, پرائم منسٹر کی جرأت نہیں ہوگی, وہ کوئی بھی ہو, کہ وہ کمٹمنٹ کر کے اسے مکر جائے, نہیں مکر سکتا. آج ترکی میں کیا ہو رہا ہے؟ اب تو ایک جنرل نے ایک حرکت کی, اس ایک واٹس ایپ پہ چھوٹا سا میسج چھوڑا, ٹھیک ہے, پورا ترکی باہر آ گیا, ٹھیک ہے. کتنے جنرلوں کی گردیں اتر گئی, کتنے جسٹس کی, ججز کی. وہاں قوم ہے, ہمیں قوم بننے کی ضرورت ہے. جب ہم قوم نہیں بنیں گے, ہم ایک دوسرے کے پاؤں اور ٹانگیں کھینچتے رہیں گے, کیسے کام ہوگا؟ اسے پتہ ہی آپ اس میں لڑ مار رہے ہیں, ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے؟ ہمیں قوم بننے کی ضرورت ہے. ہم تمام اختلافات کو سائڈ پہ رکھ کے ایک قوم بن کر ہم احتساب کریں, وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہو یا پریزیڈنٹ آف پاکستان ہو, آپ کے کام کریں گے. لیکن یکجہتی, ہمارے بڑے کہتے تھے کہ آپ یہ اس کو یوں کر لو گے نا تو یہ بدسورتی ہے, یوں کرو گے تو کوئی بھی دوڑ جائے گا. تو ہمیں قوم بالکل صاحب, بہت اچھی بات کہی آپ نے, کیونکہ قائد اعظم نے جب ہمارا ملک آزاد کرایا تو ان کا بھی ہمارے پاکستانیوں کو یہی میسیج تھا کہ ایک قوم بن کے رہیں گے, ایک پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں. تو جب تک ہم ایک قوم نہیں بنیں گے تب تک ہمارا ملک نہیں چل سکتا. کیوں یہ ترکی, یورپ ممالک کو کیوں کہتے ہیں کہ وہ ترقی یافتہ ملک ہے؟ ہمارا ملک تب تک ترقی یافتہ ملک نہیں بن سکتا جب تک یہ ایک قوم نہیں بنے گا. بالکل, میں یہ ہمارے گیسٹ یہاں پہ موجود ہیں محمد وحید راجہ صاحب, انہوں نے بہت اچھا ایک عوام کو میسیج دیا کہ جب تک ہم ایک قوم نہیں بنیں گے ہمارا ملک ترقی نہیں کرے گا. تو ان کی اور ہم سب کی جو بھی ویورز ہمارے دیکھنے والے ہیں, ان سے یہی درخواست ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ اختلافات, غیبت, چگلی, اس سب کو چھوڑنا پڑے گا. جب ہم اس سب چیزوں کو چھوڑ دیں گے تو ہم ایک بہت اچھے پاکستانی, ایک بہت اچھے شہری بن سکتے ہیں. تو بہت شکریہ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمیں. میں اس چینل کا بہت شکر گزار ہوں, آپ کا بھی. آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے مجھے یہ موقع دیا یہاں بولنے کا, عوام تک اپنے خیالات شیئر کرنے کا.
میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ. تھینک یو. جی بہت شکریہ سر. اسی کے ساتھ ہم پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی USA اور مجھے اجازت دیں. آپ کی اپنی ہوسٹ نمرہ ملک اور دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.